نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سٹیج پہ تشریف فرما جناب سردار اسد ابراہیم خان صاحب دیگر دوست احباب اور پنڈال میں تشریف فرما تمام ہمارے دوست جموں کشمیر اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن کے تنظیمی ساتھی اور اسلامک انٹرنیشنل یونیورسٹی کے تمام طلبہ حضرات میں سب سے پہلے جیکسو کے منتظمین کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہماری قیادت جناب سردار خالد ابراہیم خان صاحب کا تعزیتی ریفرنس یہاں پر رکھا اور اس میں ہمیں مدعو کیا اور بات کرنے کا موقع فراہم کیا. مجھ سے پیش رو مقرر جناب پاکستان پیپلز پارٹی کے صدر چوہدری لطیف اکبر صاحب نے بھی سردار خالد ابراہیم خان صاحب پہ بڑی زبردست قسم کی گفتگو کی, اور پھر اب میں آپ سے یہ عرض کروں کہ اپنی زندگی کا ایک طویل سفر اور ایک طویل وقت ان کے ساتھ بطور سیاسی کارکن گزارا. انہوں نے کچھ تاریخی باتیں سفر کے دوران یا کسی مجلس میں ہم بیٹھے ہوں تو بتائیں جو میں آپ سب سے شیئر کرنا چاہوں گا. میں آپ سے 1990 سے لے کے 2018 کی جو تاریخی باتیں سردار خالد ابراہیم خان صاحب کے حوالے سے ہیں وہ شیئر کروں گا. جب وہ کہتے ہیں کہ میں نے 90s میں جب میں اسمبلی کا ممبر الیکٹ ہوا تو یہ بات تو سب کو پتا ہے کہ ایک وہاں پہ کمیشن بنا جس کے تحت مور دین 400 اپائنٹمنٹس ہوئی اس کمیشن کے تحت. تو خالد ابراہیم صاحب نے احتجاجاً اس اسمبلی میں شرکت کرنا چھوڑ دی, اور جو کانسٹیٹیوشنل جو وہاں پر ایشو ہوتا ہے کہ اگر آپ کنزیکٹو سیشنز کو اٹینڈ نہیں کریں گے تو آپ ڈی سیٹ ہو جائیں گے, انہوں نے اس کے خلاف بھرپور آواز بلند کی اور احتجاجاً اس اسمبلی میں نہیں گئے اور پھر وہاں سے ڈی سیٹ ہو گئے. انہوں نے کہا کہ میں بعد میں امریکہ میں ایک کانفرنس میں چلا گیا, تقریباً 3-4 ماہ انہوں نے کہا گزر گئے. تو ایک میں نام نہیں لوں گا لیکن اتنی بات ضرور بتاؤں, انہوں نے کہا کہ ایک اعلیٰ منصب پہ بیٹھے ایک شخص نے جن کا جوڈیشری سے تعلق تھا, انہوں نے مجھے پیغام بھجوایا کہ آپ اگر پٹیشن دائر کرتے ہیں یا آپ کی طرف سے اپلیکیشن آتی ہے تو آپ کی جو اسمبلی کی جو ممبرشپ ہے وہ بحال کر دی جائے گی. تو انہوں نے کہا کہ یہ میرا کوئی فیصلہ جذبات میں نہیں تھا, میں نے بڑے سوچ سمجھ کے اور اس پہ پورا ورک کر کے میں نے اس اسمبلی سے لوگوں کے حقوق کی خاطر ریزائن کیا. اس کے بعد ان استعفوں کا اثر کیا رہا, وہی کمیشن جو تھا بعد میں اس کے خلاف پٹیشن چلی گئی, وہ جتنی اپائنٹمنٹس تھیں ان سب کو کینسل کر دیا گیا, اور پھر ایک میرٹ کی بنیاد پہ نئے طریقہ کار سے لوگوں کو اپائنٹ کیا گیا. پھر آپ اندازہ کریں کہ چاہے کوئی سیاسی دور ہوا, کوئی جمہوری دور تھا, کوئی مارشل لا کا دور تھا, ان کا ہمیشہ ایک اصولی اور نظریاتی موقف رہا ہے. جنرل پرویز مشرف کا دور دیکھیں 2000 میں, وہ کہتے ہیں کہ پرویز مشرف آرمی چیف اور صدر پاکستان تھے. جب وہ مظفر آباد تشریف لائے تو میں نے کہا جنرل صاحب باقی تو چلیں کچھ باتیں آپ کرتے ہیں, لیکن آپ نے آزاد کشمیر میں یہ کیا ظلم کیا؟ تو کہتے ہیں کہ پرویز مشرف وردی میں بیٹھے تھے, چیف بھی تھے اور اس وقت پاکستان کے صدر بھی, تو کہنے لگے کہ کیوں خالد صاحب کیا ہوا؟ تو کہتے ہیں میں نے کہا کہ ابھی ایک جنرل جس کی وردی کی استری نہیں ٹوٹی تھی اس نے آپ کو ہمارے اوپر مسلط کر لیا. اس کے بعد ایک آخری بات آپ کو بتاؤں, جب انہوں نے لاسٹ ریزگنیشن جو ان کا 2009 کا تھا, انہوں نے جب استعفیٰ دیا تو انہوں نے کہا کہ مرکز مداخلت کرتا ہے. اس سے پہلے ان کو ایون یہ آفر کی گئی کہ آپ وزیراعظم بن جائیں, انہوں نے کہا کہ یہ میرا رائٹ نہیں ہے, جو اسمبلی میں جو وزیراعظم ہو اس کو چلنے دیا جائے, انہوں نے ریزائن کر دیا. پھر ان کا وہ موقف درست ثابت ہوا کہ اس اسمبلی میں 4 حکومتیں تبدیل ہوئیں. پھر 2011 میں جب حکومت آئی تو چودھری عبد المجید صاحب وزیراعظم بنے, ان کے اوپر جب عدم اعتماد آئی تو خالد ابراہیم صاحب نواز شریف صاحب کے اتحادی تھے اور وہ پاکستان میں وزیراعظم تھے نواز شریف صاحب. تو کہتے ہیں کہ میں نے جب عدم اعتماد انہوں نے تیاری کی تو میں نے میاں محمد نواز شریف اس وقت پاکستان کے وزیراعظم, میں نے انہیں ایک پیغام بھیجا, میں نے کہا میاں صاحب میں پاکستان پیپلز پارٹی کا اتحادی تھا
उन्होंने जब यह अमल किया तो मैंने इस्तीफा दे दिया था। आपको अभी हुकूमत में आए हुए एक महीना हुआ पाकिस्तान में और आप ये कर रहे हैं, तो मेरा आपके साथ ही चलना मुश्किल होगा, आप ये ना करें। वो कहते हैं दो घंटे के अंदर मियां साहब ने वापस पैगाम भेजा कि खालिद साहब वी विल कंसिडर यूर मैसेज और हमारी जमात नून लीग की सदम इतमाद का हिस्सा नहीं बनेगी। ये उनका तारीखी किरदार आप देखें कि उसी जमात के खिलाफ वो एक दफा इस्तीफा देते हैं और उसी जमात पे जब मुश्किल वक्त आता है तो वो उसी जमात की सपोर्ट भी करते हैं। तो मैं शायद असद साहब ने कहीं जाना भी है, मैं फिर मजीद तफसील बात करना चाहता था, फिर कभी करूंगा। मैं इसी पे इख्तिताम करता हूँ, बहुत शुक्रिया, मेहरबानी।